لیکن سر ایک بات ہے, یہ حضور جو بات کرتے ہیں الگوریکل سمبولک, مطلب جو کرائسٹ کے موزے ہیں, کرائسٹ کے جو موزے ہیں کہا جاتا ہے کہ وہ بھی سمبولک تھے, یعنی کہ ٹرو سینس میں وہ نہیں ہوا. اور اس کے بعد کانا دجال کی بات کرتے ہیں کہ وہ بھی ٹرو سینس سے کریکٹر نہیں ہے, وہ سمبولک ہے لیکن لفظی نہیں ہے. جی ٹرو سینس تو وہ نہیں, ٹرو سینس مطلب لٹریٹ میننگ جو ہے اور سمبولک ہے, لفظی ترجمہ جائز نہیں ہے. ہم اس کو ثابت کرتے ہیں, اس طرح ثابت کرتے ہیں کہ تم دیکھو کہ اگر وہ گدھا آئے جس کو تم کہہ رہے ہو واقعی گدھا ہو, تو وہ گدھا آگ کھائے گا, ٹھیک ہے جی, اور آگ کھا کر چلے گا اور اس کے پیٹ میں سواریاں بیٹھیں گی, اور داخل کہاں سے ہوں گی, کس رستے سے؟ کبھی غور بھی تو کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا سمبولک ہونا خود ثابت کر دیا ہے, ان کو نظر نہیں آتا. آپ نے فرمایا اس کے پہلو میں کھڑکیاں ہوں گی پیٹ کے دونوں طرف, وہاں سے لوگ بیٹھیں گے, اور اندر تو اس نے آگ کھائی ہوگی تو جلیں گے کیوں نہیں. فرمایا اندر آرام دہ بیٹھنے کے انتظام ہوں گے اور روشنیاں بھی جل رہی ہوں گی, اور وہ گدھا اتنا تیز رفتار ہوگا کہ مہینوں کا سفر ایک دن میں یا گھنٹوں میں طے کرے گا. اور فرمایا کہ وہ اس کے اسٹیشن ہوں گے, ہر اسٹیشن پر رکے گا اور کہے گا آ جاؤ جس نے بیٹھنا بیٹھ جائے, میں چلنے لگا ہوں, پھر چل پڑے گا, اور پھر اگلے اسٹیشن پہ رکے گا, پھر اگلے اسٹیشن پہ رکے گا, اور سواریاں اس میں سفر کریں گی. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی وضاحت سے پیش گوئی کی تو اس کو لفظی کہنے والا گدھے کے سوا کوئی نہیں ہو سکتا. آنکھوں کے سامنے بات روشن ہو گئی. دنیا میں مذہبی پیشگوئیوں کی تاریخ میں اس سے زیادہ عظیم الشان پیشگوئی آپ کو کہیں دکھائی نہیں دے گی. لفظاً پوری ہوئی ہے, مگر معنی کے طور پر ہر لفظ کے جو معنی ہیں وہ پورے ہو گئے. پھر یہ بھی مولویوں نے نہیں سوچا کہ وہ گدھا جو اس طرح دوڑی پھرتا ہے اسٹیشن بنا بنا کر, ہے تو دجال کا گدھا مگر چڑھتے ہیں اس میں عام لوگ, اور پھر یہ نہیں سوچا کہ وہ سمندر میں بھی چلتا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب وہ سمندر میں چلے گا تو اس کا ہجوم اتنا بڑا ہو جائے گا کہ وہ خوراک کے پہاڑ اٹھا کر سفر کر رہے گا سمندر میں, اور گھٹنوں سے نیچے نہیں ڈوبے گا, اس پر پہاڑوں کے خوراک کے پہاڑ لدے ہوں گے. اور آپ نے فرمایا کہ وہ خوراک کے جو پہاڑ لدے ہوں گے وہ دجال کی طرف سے غریب قوموں کی طرف تحفہ لے کے جائے گا, لیکن صرف ان غریب قوموں کی طرف جو دجال کے سامنے اپنا سر جھکا دیں گے, جو دجال کی بالادستی کو قبول نہیں کریں گے, وہ بھوکے مر جائیں تو ان کو یہ فوڈ ایڈ نہیں دے گا. کبھی آپ نے سنا ہے کہ امریکہ سے واقعتاً ماؤنٹین لوڈز پہاڑ لدے ہوئے خوراک کے چلتے رہے ہیں جہازوں پر اور ان غریب ملکوں کی طرف جاتے رہے ہیں جہاں بھوک تھی مگر وہ امریکہ کی بالادستی کو قبول کرتے تھے, ساتھ کے ہمسائے بھوکے مرتے رہے, ان کی انہوں نے کبھی پرواہ نہیں کی. درست ہے یا غلط ہے؟ صحیح. تو ابھی بھی پتہ نہیں کہ وہ گدھا کیا ہے. پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کوئی ایسا موقع چھوڑا ہی نہیں جس سے صاحب عقل کو سمجھ آ جائے کہ لفظی پیشگوئی نہیں ہے, مانوی ہے. آپ نے فرمایا وہ گدھا اتنی لمبی چھلانگ لگائے گا کہ ایک قدم اس کا مشرق میں ہوگا تو دوسرا مغرب میں, اور بادلوں سے اوپر اڑے گا. اب بتائیے کہ جب جہاز مشرق سے اڑتے ہیں اور مغرب میں لینڈ کرتے ہیں اور بادلوں سے اوپر سفر کر رہے ہوتے ہیں تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی پوری نہیں ہوتی؟ صحیح. تو اگر آپ لفظوں میں اٹکے رہے تو کبھی بھی مرتے دم تک بھی آپ دجال کی گدھے کو نہیں پہچان سکیں گے, دجال کو پہچانے کی تو باری ہی نہیں آنی. بس وہ علامتیں جو حضرت اقدس محمد رسول اللہ نے کھول کھول کر بیان فرمائیں اور ہمارے سامنے پوری ہو گئیں, ان کو جب میں غیروں کی مجلس میں, عیسائیوں کی مجلس میں بیان کرتا ہوں تو ہر ایک سر ہلاتا ہے کہ درست ہے, یہ پیشگوئی بڑی صفائی سے پوری ہو گئی ہے.
ایک بار مولوی بیٹھے سے ہلا رنگ نہیں نہیں ہوئی. تو کس دن کا انتظار کر رہے ہیں؟ اس دور میں آنکھیں کھولیں، اس زمانے کے علم میں آنکھیں کھولیں، تو آپ کو احمدیت کے سوا کوئی سچا دکھائی نہیں دے گا مولویوں اسلام کے اندر. کیونکہ ہر بات کو ہم اس طرح سمجھتے ہیں جیسے اللہ تعالیٰ کی عقل کل کا تقاضا ہونا چاہیے. پروفٹس کی وزڈم، یعنی جو عقل اور حکمت اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو عطا کرتا ہے، اس کے مطابق اس کی شایان شان ہم ترجمے کرتے ہیں اور پھر وہ پورے ہوتے دکھائی دے دیتے ہیں. تو جب دن چڑھائے تو پھر کیا شک کی گنجائش ہے کہ رات ہے کہ دن ہے؟ اس لیے احمدیت کا اس نظر سے بھی مطالعہ کر کے دیکھیں. وہ دجال آ بھی گیا، اس کے دن پھر بدلنے بھی شروع ہو گئے، اور ابھی تک یہ لوگ انتظار کر رہے ہیں.